वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट वकास और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल विकी अपडेट्स। नाज़रीन, बात करते हैं कुछ दिनों पहले यानी 2 दिन पहले होने वाले लाहौर में पीडीएम के जलसे की। वैसे इस बारे में बात तो मुझे कल करनी चाहिए थी, लेकिन मैं जो कि एक व्यू ले रहा था पूरे मुख्तलिफ सहाफ़ियों का भी और मुख्तलिफ के एक दिन के अंदर आखिर इसके बारे में पीडीएम के बारे में लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है और लोग क्या इस बारे में सोचते हैं। और इसके बाद आज मैंने मुनासिब समझा कि आज मैं आपके सामने आके बताऊं कि मेरा क्या एनालिसिस है और मेरा इस पे क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर हम बात करें पीडीएम की पूरी हिस्ट्री की, पीडीएम के पूरे ही स्ट्रक्चर की, तो हमें शुरू ही से कुछ बेयकीनी सी सूरत हाल का सामना है इसमें और हमें ऐसे महसूस हो रहा है कि शायद पीडीएम जो है वो कामयाब होती हुई नज़र नहीं आ रही, और ना ही पीडीएम का जो वाज़ेह किसी के सामने पॉइंट ऑफ व्यू होता है, जो किसी के सामने एक वाज़ेह नज़रिया होता है, वो भी हमें नहीं समझ आ रहा कि पीडीएम आखिर चाहती क्या है और पीडीएम आखिर इतनी मेहनत कर क्यों रही है। अच्छा, 3 अहम सवाल हैं जिनको मैं आज डिस्कस भी करूंगा और इन पर एनालिसिस भी दूंगा। सबसे पहले तो बात यह है कि तादाद कितनी थी पीडीएम की जलसे में, लाहौर में कितनी तादाद थी। अगर हम पीडीएम पार्टीज़ की बात सुने तो कोई कहता है 1 लाख थी, कोई कहता है 1.5 लाख थी, कोई कहता है 10 लाख थी। इवन मौलाना साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि 10 लाख थी, और मौलाना साहब ने एक बड़ा बेहतरीन जुमला कहा, वो ये था कि जी ये जो ग्राउंड है, ये जो पंडाल है, ये तंगी दामा की शिकायत कर रहा है। तंगी दामा का मतलब ये है कि यहाँ पे इसका दामन तंग है, यानी इतने ज़्यादा लोग थे। और मरियम का कहना है कि जी इतने लोग थे कि एक जलसा अंदर हो रहा था, एक जलसा बाहर हो रहा था। मतलब मरियम और उसके अलावा बिलावल ने कहा कि जी पहली दफ़ा जो है मैंने इतना बड़ा जलसा देखा। पीडीएम के बारे में तो अगर बात करें तो पीडीएम ने तो जाहिर है अपने पॉइंट ऑफ व्यू से तो उन्होंने कहा जी बहुत लोग हैं। अच्छा, दूसरी बात अगर मैं बात करूं कि इनका कंटेंट क्या था। अब कंटेंट पे अगर बात करूं तो कुछ सीधा सीधा पॉइंट ये थे कि पीडीएम तो कहती है कि जी हम तो कानून की पासदारी चाहते हैं, जमहूरियत चाहते हैं, ये सब। और तीसरी ये है कि अगर इस पीडीएम का भी जलसा हुआ है, जो लाहौर का जलसा हुआ है, इसके बाद का क्या लाहेअमल है, इसके बारे में कल तक मीटिंग्स भी हो चुकी हैं, मुख्तलिफ किस्म के जो हैं वो आपस में मुज़ाकरात वगैरह भी हो चुके हैं, और आपस में एक लाहेअमल भी तय हो चुका है। और लाहेअमल तय होने के बाद एक और भी आपको आज मैं खबर दूंगा, और बहुत क्या कहते हैं तलख़ेज़ खबर दूंगा। वो ये खबर है कि पीडीएम में दरारें पड़ना भी शुरू हो गई हैं, जिसकी बात जो है हम गुज़िश्ता मैं 2-3 महीनों से कर रहा था, और इससे पहले भी मैंने बात की कि जी पीडीएम जो है वो चलने वाली नहीं है और पीडीएम में दरारें पड़ना शुरू हो गई हैं। अब वाज़ेह तौर पे पीडीएम में दरारें पड़ना शुरू हो गई हैं। तो इन तीनों में बात करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो जो मरियम नवाज साहिबा का क्लेम था, पहले उस पर मैं बात करता हूं कि पंडाल भर गया है। और मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि जी इतना पंडाल भर गया है कि अब तो लोगों को आने की जगह ही नहीं है। इवन मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि अभी भी जो है वो हुकूमत ने आधे से ज़्यादा लोगों को रोक के रखा, अगर हुकूमत लोगों को ना रोकती तो लाहौर, पूरा लाहौर जो है वो भर जाता और ये ग्राउंड जो है ये बहुत छोटा पड़ जाता। इसके अलावा मरियम ने कहा कि जी एक जलसा जो है वो उस ग्राउंड के अंदर हो रहा था, और उसके बदले में इससे बड़ा जलसा, यानी जो ग्राउंड है वो भी भरा हुआ है और ग्राउंड से बड़ा जो जलसा है वो बाहर हो रहा था। आपको अगर मैं बताता चलूँ तो मैं खुद वहाँ उस ग्राउंड में गया हूँ, और इमरान खान साहब के जलसे के दौरान मैंने वहाँ पे थोड़ा खुद भी एनालिसिस किया, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो ग्राउंड कितना बड़ा है। उस ग्राउंड में तकरीबन जो है वो 10 से 12 लाख लोग जो है वो आसानी से उसके अंदर समा सकते हैं। बहुत बड़ा ग्राउंड है। और अगर देखा जाए कि मरियम नवाज साहिबा का कहा जाए, मरियम नवाज साहब का क्लेम मान लिया जाए, तो इससे अंदाजा होता है कि मिनिमम जो है वो 15 लाख से ज़्यादा लोग थे जो कि इस जलसे के अंदर थे, और मरियम नवाज का क्लेम भी यही है। अगर मौलाना साहब की बात करें तो मौलाना साहब का जो है वो, मौलाना साहब कहते हैं कि जी तंगी दामा की शिकायत कर रहा था ये ग्राउंड, और इसमें बहुत ज़्यादा लोग थे और शायद ऐसे लगता था कि जी ये ग्राउंड फुल भरा है। लेकिन अब अगर असलियत की बात करें, अब असलियत ये थी कि जो पीडीएम थी, पीडीएम ने तकरीबन इस ग्राउंड का 25 से 30% हिस्सा सिर्फ जो है उसको सिलेक्ट किया था अपने जलसे के लिए। बाकी जो उनका 75% जो इलाका है, 70 से 75% इलाका जो है उसके अंदर जो शेर PMLN के शेर जवान और
جو مولانا صاحب کی سیکیورٹی کے جو لوگ ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ 30% ایریا جو تھا اگر ہم دیکھیں تو اگر وہاں پہ 10 سے 12 لاکھ لوگ سماتے ہیں تو 3 لاکھ لوگوں کی جگہ جو ہے جو تیسرا حصہ ہے, بلکہ آپ سمجھ لیں چوتھا حصہ اگر ہے تو 3 لاکھ لوگوں کی جگہ جو ہے وہ پی ڈی ایم نے سلیکٹ کی. اب اس کے اندر اگر میں آپ کو بتاؤں تو میں کچھ تصویریں بھی جو ہے وہ اپنے بیک گراؤنڈ پہ چلا دوں گا کہ پی ڈی ایم کا جو حالات تھے اس کے اندر بھی مریم نواز صاحبہ کا جو خطاب تھا وہ شروع ہونے سے پہلے اختر مینگل صاحب نے جو ہے وہ خطاب کیا, اور اس خطاب کے دوران جو ہے عقب والا حصہ جو تھا وہ بالکل خالی تھا. یعنی اگر وہ 3 لاکھ لوگ بھی نہیں تھے, یعنی 3 لاکھ لوگوں کا ایریا سلیکٹ کیا گیا, اس کے اندر جو ہے وہ اپنے جلسے کے لیے کچھ انہوں نے, اور 3 لاکھ لوگوں کے اندر بھی تقریباً 40-50 ہزار کی کرسیاں لگائیں گی اور باقی حصہ خالی تھا. لیکن جو وہ والا حصہ تھا, وہ والا ایریا تھا, وہ بھی تقریباً خالی نظر آیا. اور اگر ہم اس کا موازنہ کریں عمران خان صاحب کے جو 2011 کے جلسے ہیں, تو عمران خان صاحب کے جلسے کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے آپ کو بتایا ویڈیو شروع میں کہ میں خود گیا تھا لاہور میں یہ جلسہ اٹینڈ کرنے اور اس جلسے کو انالیسس کرنے, اس جلسے کو کور کرنے. تو مجھے اندازہ ہوا کہ انارکلی سے ہم پیدل چل گئے تھے, میرے ساتھ کچھ اور دوست بھی تھے, کچھ صحافی تھے اور ویسے کچھ دوست تھے. تو ہم گئے تو ہم بھی انارکلی جو بازار ہے جو کہ 4-5 کلومیٹر دور ہے تقریباً اس سے, مینار پاکستان جلسہ گراؤنڈ جو ہے اس سے نا دور ہے, تو یہاں سے ہم پیدل چل کے گئے تھے. یعنی اتنے لوگ تھے کہ وہاں پہ گاڑیاں کھڑی ہوئی تھیں. اگر ہم یہ بات کرتے ہیں جی عمران خان کے جلسے سے, تو وہ تو اس سے بہت بڑا تھا, یعنی گراؤنڈ بھی بھرا ہوا تھا اور نارکلی تک جو ہے اس کا تھا. اس کے علاوہ اگر بات کریں تو مینار پاکستان نے جو ہے وہ مینار پاکستان کے اندر اور بھی بہت بڑے جلسے ہوئے. کچھ بے نظیر بھٹو کا ایک جلسہ ہوا تھا اور وہ بھی بہت بڑا تھا. اس کے علاوہ ایک جلسہ ہوا تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا, وہ بہت بڑا تھا. اور ایک خادم حسین رضوی صاحب کا جنازہ ہوا, وہ تو خیر بہت بڑا تھا. اب ایک تو یہ ہے کہ یہ بات کلیئر ہو گئی کہ لوگ جو ہوں گے وہ زیادہ سے زیادہ مطلب 15-20 ہزار لوگ ہوں گے, اس سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس پی ڈی ایم کے جلسے میں نہیں آئے. دوسری بات, پی ڈی ایم کے جلسے کے کنٹینٹ پہ اگر میں بات کروں تو میں آپ کو سب سے پہلے بتانا چاہوں گا کہ اسی مینار پاکستان نے اس دفعہ ایک بہت انوکھی چیز دیکھی ہے. اور وہ انوکھی چیز یہ دیکھی ہے کہ وہ پارٹیز جو کہ ایک دوسرے کو ہمیشہ اسی گراؤنڈ میں آ کے ایک دوسرے کو گالیاں دیتی تھیں, ہمیشہ ایک دوسرے پہ پوائنٹ کستی تھیں اور ایک دوسرے کو کرپٹ کہتی تھیں, غدار کہتی تھیں, ایک دوسرے کے خلاف مقدمے کرنے پہ تلی ہوئی تھیں, اسی جلسے کے دوران وہ تمام پارٹیز اکٹھی ہو کے اب ایک نیا دشمن جو ہے وہ عمران خان کی صورت میں ہو سکتا ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ کی صورت میں ہو سکتا ہے, وہ آرمی کی صورت میں ہو سکتا ہے, اور وہ پاکستان کی سالمیت ہو سکتی ہے, اس کو انہوں نے للکارا ہے. یہ پی ڈی ایم نے آج دیکھا ہے اور وہ اپنے مخالفوں کو گالی دیتے رہے ہیں. اچھا, اب اس پورے اگر جلسے کا سینیریو دیکھیں تو یہ جلسہ جو ہے وہ کامیاب نظر نہیں آتا. بالکل اس جلسے کے اندر تو جو حالات لگ رہے ہیں پی ڈی ایم کے, تو یہ تو جلسے نے جو ہے وہ تمام امیدیں توڑ کے رکھ دی ہیں. اور اس کی وجہ سے مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اپنے ایم پی ایز اور ایم این ایز جو ہیں ان سے بڑی نالاں بھی نظر آئی ہیں کہ جی اتنے لوگ پورے نہیں ہوئے. ہاں, اس جلسے کے ساتھ مولانا صاحب کے ورکرز نے بڑا وفاداری کیا, مولانا صاحب نے بڑی وفاداری کیا کہ ان کے مدرسوں کے بہت بچے آئے, ان کے مدرسوں کے لوگ بہت آئے, جس کی وجہ سے وہ کراؤڈ بنا اور اس کراؤڈ کی کچھ تھوڑی بہت اہمیت بنی. لیکن اگر انٹائرلی دیکھا جائے تو یہ جلسہ ناکام رہا ہے. اس جلسے کے اندر وہ والی بات نہیں تھی جو کہا جا رہا تھا. اب بات کرتے ہیں کہ اس جلسے کے بعد اس جلسے کا لائحہ عمل کیا ہے. تو گزشتہ روز جو ہے وہ پی ڈی ایم کا جو ہے وہ ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے, اور اس میٹنگ پہ میں آپ کو ایک اور بتاؤں کہ بڑی ایک انوکھی بات ہوئی ہے جو کہ ہم بات آلریڈی کر رہے تھے کہ اب پی ڈی ایم جو ہے وہ 10 جماعتوں کی رہ گئی ہے. جی ہاں, پہلے پی ڈی ایم 11 جماعتوں کی تھی, اب پی ڈی ایم 10 جماعتوں کی رہ گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جی جو محسن داوڑ صاحب ہیں, جو بلوچستان کی ایک پارٹی تھی, پشتون پارٹی تھی پشاور کی, اور یہ میرے خیال میں تو وہ پارٹی جو ہے انہوں نے جو میثاق کے لاہور جو ایک نیا میثاق بنایا گیا, اس کو جو ہے دستخط کرنے سے انکار کر دیا اور انہوں نے علیحدگی اختیار کر لیا. انہوں نے کہا کہ جی ہم اس بیانیے کے ساتھ نہیں ہیں جو کہ پی ڈی ایم لے کے چل رہا ہے, اور پی ڈی ایم میں کوئی حقیقت نہیں نظر آ رہی. تو اب جو ہے وہ پی ڈی ایم 10 جماعتی پی ڈی ایم رہ گئی ہے, اور اس کے بعد اب انہوں نے یہ لائحہ عمل بنایا ہے کہ 31 دسمبر تک تمام پارٹیز جو ہیں وہ استعفے دیں گی,
کیا کہتے ہیں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی سے استعفے دیں گی، اور سندھ اسمبلی جو ہے وہ تحلیل کی جائے گی، یعنی سندھ اسمبلی میں آپ لوگ اپنے استعفے جمع کروائیں گے اور تحلیل ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہم 31 جنوری تک ٹائم دیتے ہیں اس کو حکومت کو کہ وہ استعفے دے۔ اگر حکومت استعفے نہیں دیتی تو پھر فروری میں فیصلہ کن لانگ مارچ ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، کیا حکومت ان کے استعفے منظور کرتی ہے، کیا یہ استعفے دیتے ہیں، پیپلز پارٹی کیا سندھ حکومت کو چھوڑ دے گی؟ یہ بہت بڑے سوالات ہیں جو کہ اب ابھرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ کیا سندھ حکومت پیپلز پارٹی چھوڑ دے گی، یا استعفے کیا کہتے ہیں یہ تمام ایم این ایز اور ایم پی ایز جو ہیں ان کے وہ استعفے دے دیں گے، اور کیا استعفے جو ہیں وہ حکومت منظور کرے گی یا نہیں کرے گی، اور اس کے بعد جو ہے کیا حکومت استعفیٰ دینے پہ راضی ہو جائے گی، اور اگر اس کے بعد لانگ مارچ ہوتا ہے تو لانگ مارچ میں کیا ہوگا؟ ویسے میں نے اکثر آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتایا کہ آج تک کوئی حکومت لانگ مارچ کی وجہ سے نہیں گری۔ کچھ حکومتیں ہیں وہ کچھ عدالتی حکم نامے پہ جو ہے وزیر اعظم چینج ہوئی ہیں، یا کچھ جو ہے وہ طریقہ عدم اعتماد کے ڈر سے کوئی حکومتیں چینج ہو گئیں، ورنہ لانگ مارچ سے جو ہے وہ حکومت نہیں چینج ہوئی۔ ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اس دفعہ کیا تبدیلی آتی ہے۔ بہت تبدیلیاں دیکھنے کو مل رہی ہیں پولیٹکس میں، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ اللہ کرے گا بہتر ہوگا اور پاکستان کی پولیٹکس آگے بڑھے گی، پاکستان آگے بڑھے گا۔ میری اگلی ویڈیو کے لیے امید کرتا ہوں کہ بہتری ہو۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے مان۔